دریا خان سے ایک سید نے دعا کے لیے اپیل کی ہے، سید زہر سر شاہ صاحب نے، دعا کریں خداوند عالم اس کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے، ان کے بھائیوں کے جوڑ سلامت رکھے، اس کے خاندان کو آباد و شاد ہے مولا علی کے نعرے سجلتا ہے جس کا دل کچھ اور ہو نہ ہو وہ حرام ہی ضرور ہے، سلوات پر باہر بلند ہوتا ہے کوئی شرم نہیں آدھی ایک ٹبا مہربان شاہ اشرافتی کارڈ ہے سلیم عباس شاہ